السلام علیکم دوستو، چینی کی مارکیٹ میں ایک بار پھر مندہ، دس ترین ریٹس کیا ہیں اس وقت، تو آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گا اس ویڈیو میں۔ تو جو دوست نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے۔ دوستو، جے ڈی ڈبلیو کا ریٹ جو ہے 12830، یونائٹیڈ کا 12830، دھات کا 12900، حمزہ کا 13030، آر وائی کے کا 13000، اشرف کا 13050، گھوٹکی کا 13000، 12830، ڈھرکی کا 12830، ڈھرکی لینس کا 12850، ایس جی ایم کا 12850، جے کے کا 13150، کمالیہ کا 13125، لیا کا 13150، آدم کا 13200، پتوکی کا 13300، بابا فرید کا 13300، فاطمہ کا 13060، شیخو کا 13060، سلوانے والی کا 13300، ریبیا کا 13400، سویرہ کا 13475، سفینہ کا 13430، کسان کا 13450، خیرپور کا 13050، رانی پور کا 13020 روپے تک شوگر مارکیٹ میں ریٹ بنے ہوئے ہیں۔ فی الوقت کی یہ اپڈیٹ ہے، مزید کوئی اپڈیٹ آئی تو ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی اس چینل پر۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔